امریکی سفارت خانے کے ملٹری اتاشی کی بیرون ملک فرار سے متعلق اطلاع پر متعلقہ ادارے متحرک ہو گئے ہیں اور دفتر خارجہ کے حکام بھی ایئرپورٹ پہنچ گئے ہیں۔ امریکی سفارت خانے کے ملٹری اتاشی کی بیرون ملک فرار سے متعلق اطلاع پر اب متعلقہ تمام ادارے متحرک ہو چکے ہیں، دفتر خارجہ کے حکام بھی ایئرپورٹ پہنچ چکے ہیں، وفاقی پولیس کو بھی اسلام آباد ایئرپورٹ پر طلب کر لیا گیا ہے۔ مزید جانیں گے صغیر چودھری سے۔ صغیر، آگاہ کیجیے گا کیا صورتحال ہے اس وقت؟ جی، امریکی سفارتخانے کا ملٹری اتاشی کرنل جوزف، جس کے خلاف مقدمہ درج ہے اور ایک نوجوان کی ہلاکت بھی ہوئی تھی اس کی گاڑی کی ٹکر سے، آج اس نے بیرون ملک جانے کی کوشش کی ہے اور کہا گیا ہے کہ وہ خصوصی تیاری کے ذریعے بیرون ملک جا رہا تھا، لیکن اب وہاں پر متعلقہ ادارے مکمل طور پر الرٹ ہیں۔ ایف آئی اے امیگریشن حکام نے بھی انہیں جانے سے روک دیا، جبکہ جو وزارت خارجہ کے حکام ہیں وہ بھی اس وقت ایئرپورٹ پر موجود ہیں۔ دوسری جانب وفاقی پولیس کو بھی ایئرپورٹ پر طلب کر لیا گیا ہے اور پولیس نے کنفرم کیا ہے کہ کرنل جوزف جو ہے وہ انہیں باہر جانے کی اجازت نہیں دی جا سکتی، کیونکہ وہ پاکستان میں ایک کرمنل مقدمے میں ملوث ہیں اور مطلوب ہیں پولیس کو، اور ان کا کیس عدالت میں بھی زیر سماعت ہے، وہ واچ لسٹ میں بھی ان کا نام شامل کیا گیا ہے اور بلیک لسٹ میں بھی انہیں شامل کیا گیا ہے۔ تو ان سارے تمام تر صورتحال پر اگر انہوں نے یہ اٹیمپٹ کی ہے تو پھر ان کے خلاف قانون کے مطابق کاروائی ہوگی۔ اس وقت بہت شکریہ صغیر چودھری آپ کا۔